لیں جی کافی ٹائم بعد جو اس طرح کی چیز جو ہے مارکیٹ میں آئی ہے آپ چیز چیک کر رہے ہیں جی کافی بھائی اس کو جو ہے کوہاٹی گلٹیر کے ساتھ ادھر وہ کر رہے تھے پیچ اپ کر رہے تھے اس کا مجھے تو مکمل اس کے بارے میں نہیں پتا اس کے اونر سے پوچھیں گے اگر آپ کو پتہ ہے تو آپ لازمی مجھے بتائیے گا اور اس کا جو بون اسٹرکچر آپ چیک کر رہے ہیں قد وغیرہ اس کا جی اچھا خاصا ہے جی بیک سے آپ چیک کر رہے ہیں اور بھائی سے میں نے پوچھا یہ کہہ رہے ہیں جی میں نے سیکیورٹی کے لیے سیکیورٹی پرپز کے لیے گھر میں رکھا ہوا ہے ٹھیک ہے جی سائڈ بائی سائڈ آپ نے اس کی جو ہے چیک کر لی ہے یہ آپ کو اس کا جو ہے نا میں فیس وغیرہ چیک کرا رہا ہوں لیں جی فیس آپ اس کا چیک کر لیں اور کان بالکل سٹریٹ جس طرح جرمن شیفرڈ کے ہوتے ہیں آئی کا کلر اورنج براؤن کہہ لیں آپ کیا بات ہے جی اور ہے ابھی یہ میل ہے جی ٹھیک ہے جی تو بھائی اس کو یار اس سائڈ پہ کرنا اس کا منہ اس سائڈ پہ کرنا لیں جی اس سائڈ سے آپ اس کی لک لے لیں ادھر سے جو ہے نا کیمرے کا وہ جو ہے اینگل اچھا بنے ٹھیک ہے جی میرے حساب سے بہترین چیز ہے سیکیورٹی کے لیے تو کیا ہی بات ہے اگر کوئی بھائی لینا چاہتا ہے تو آپ ان سے پوچھ لیجیے گا اس کے پوچھ لیتے ہیں اس کی وہ ڈیمانڈ کیا کر رہے ہیں اور ہمیں فائنل یہ کہاں تک دیں گے ایج کا پتہ لگا جی 6 ماہ اس کی ایج ہے اور مزید کمی اپنا مزید جو معلومات اس کے اونر سے لیتے ہیں تو جن کا ہے جی اونر کے پاس میں جا رہا ہوں ان سے پوچھ لیتے ہیں اس کی وہ ڈیمانڈ کیا کر رہے ہیں اور فائنل کہتا ہے نہیں السلام علیکم کیا حال چال ہے برادر اچھا یار یہ بتانا یہ بریڈ کا نام کیا ہے گلٹیریا کیا بات ہے میل ہے کیا ایج ہے اس کی 6 ماہ ایج ہے کیا بات ہے جی لاگت نہیں رہا ویسے ماشاء اللہ جوانی ہے 6 ماہ اس کی ایج ہے ٹھیک ہے تو اس کو کھانے میں کیا دے رہے ہیں یہ بتانا مجھے روٹی میں اچھا یار میں یہ بتا دو یہ گارڈ کے لیے بہترین چیز ہوتی ہے آپ نے سیکیورٹی پرپز کے لیے رکھا ہوا ہے اگر کوئی بھائی سیکیورٹی کے لیے رکھتا ہے تو بہترین چیز ہے کرے گا سیکیورٹی وغیرہ کیا بات ہے جی اور ویکسینیشن کا بتائیے گا پورے ڈوز ہیں کارڈ وغیرہ ہے یا ایک آدھی ڈوز لگوایا آپ نے ٹھیک ہے جھوٹ نہیں بولا بھائی نے یہ بات اچھی ہے جی کارڈ وغیرہ تو پھر ظاہری بات ان کے پاس نہیں ہوں گے ایک آدھ جو ڈوز ہے وہ بھائی نے اس کو لگوایا ہے اور 6 ماہ اس کی ایج بتا رہے ہیں ٹھیک ہے تو پیارے بھائی ڈیمانڈ کیا کہہ رہے ہو اس کی 35,000 روپیہ تو اگر کوئی چینل کے ریفرنس سے کار وغیرہ کرتا ہے تو کمی پیشی کہاں ہے ہمارے لیے 35,000 لیں گے بھائی کہہ رہے ہیں 32,000 تک یہ دے دیں گے اور آپ کے سامنے ہی ہے دوسری طرف میرے کو ایک کتا ہے اس کو یہ اس طرح پا رہا ہے لیکن یہ ہے کہ کہہ رہے ہیں جس کو میں کہوں گا اس پہ ہی اٹیک کرے گا ادروائز یہ اٹیک نہیں کرے گا تو اگر کوئی بھائی انٹرسٹیڈ ہے سیکیورٹی رکھنے کے لیے سیکیورٹی ڈوگ رکھنے کے لیے تو آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں اب برادر اپنا نمبر شیئر کرنا ہے یار 03 4 9 4 3 4 3 6 8 1 0 5 بھائی کا نام محمد اور رہائش لاہور میں ہی ہے جی لاہور کی بھائی کی رہائش ہے اگر کوئی لینا چاہتا ہے تو آپ ان سے رابطہ کر کے یہ چیز جو ہے بائی کر سکتے ہیں